बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक है 13B। ये ग्रामर का चैप्टर है हमारा। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। जैसा कि आप पहले पढ़ चुके हैं, फेल की 3 अक़साम होती हैं। फेल माजी पास्ट टेंस या परफेक्ट टेंस जो हो गया, फेल मुजारे इम्परफेक्ट टेंस जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, फेल अमर हुक्म देना या गुजारिश करना। ये 4 अफ़ाल का सेट है जो आज हम करेंगे। इसमें पहला है नसरा, नसरा उसने मदद की, खलका उसने पैदा किया, ज़करा उसने याद किया, आबदा उसने इबादत की। फेल के हम 4 अहम नमूने पढ़ चुके हैं, उसमें से आज हम 3 पे फोकस करेंगे। फा से फतहा, फतहा से बनता है यफ्तहू, इसका फेल मुजारे है यफ्तहू। दूसरा है नसरा, नून से नसरा, इसका फेल मुजारे होगा यंसुरु, जिसमें आप देखें स्वाद के ऊपर पेश आता है। यफ्तहू में जबर था ता के ऊपर। समिआ से बनेगा यस्माउ, ये तीसरी किस्म है जो समिआ से बनती है। तो हम पहला फेल लेते हैं नसरा, इससे हम मुजारे बनाएंगे। मैं एक टेबल आपके लिए कर देता हूं, फिर हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे आपके साथ। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अंसुरु मैं मदद करता हूं, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु हम सब मदद करते हैं। तो काइंडली आप में से कोई मेरे साथ करना चाहेगा ये टेबल? जी फरजाना, जी सिस्टर फरजाना। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सर। यंसुरु वो मदद करेगा, यंसुरूना वो सब मदद करेंगे, तंसुरु आप मदद करेंगे, अंसुरु मैं मदद करूंगा, तंसुरूना आप सब मदद करेंगे, नंसुरु हम सब मदद करेंगे। हाँ, हम सब मदद करते हैं या करेंगे, इसके दोनों मतलब निकलते हैं। जी सर। शुक्रिया सिस्टर। कोई और करवाना चाहेगा मेरे साथ इस टेबल को? जी सिस्टर मानास। सिस्टर फरजाना आपका हैंड रेज है, मेरे ख्याल में आप करवा चुकी हैं। सिस्टर महनाज से करवा लेते हैं। जी जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। यंसुरु वो करता है, वो मदद यंसुरूना करता है। जी। यंसुरु नसर वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अंसुरु मैं मदद करता हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु हम सब मदद करते हैं। माशाल्लाह, परफेक्ट। अच्छा, अब ये कुछ सवाल जवाब हैं। अरबी में सवाल है, अरबी में ही हम जवाब देंगे इसका। हल यंसुरु मतलब क्या वो मदद करता है या क्या वो मदद करेगा। तो आप इसका हाँ में जवाब दें। कोई स्टूडेंट मेरे साथ ये टेबल करना चाहेगा?
جی سسٹر فائزہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هل ينصر نعم ينصرو. هل ينصرون نعم ينصرون. هل تنصر نعم أنصرو. نعم انصر. هل تنصرون نعم ننصرو. نعم ننصر. ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا. سسٹر اسما بھی کروانا چاہ رہی ہیں اس کو, پلیز آپ کروائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. هل ينصر نعم ينصر. هل ينصرون نعم ينصرون. هل تنصر نعم أنصر. هل تنصرون نعم ننصر. نعم ننصر. ماشاء اللہ. چلیں اب ہم نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں. یہ کچھ اور سوال جواب ہیں عربی میں. اس میں دیکھیں یہ آبجیکٹ کے ساتھ ہے, یعنی هل ينصر زیدن, کیا زید کی مدد کی گئی, تو اس کا ہاں میں جواب دینا ہے. برادر نوید چلے آپ کروائیے پلیز میرے ساتھ. هل ينصر زیدن نعم ينصر زيدا. هل ينصرون زیدن نعم ينصرون زيدا. هل تنصر زیدن نعم أنصر زيدا. هل تنصرون زیدن. نعم ننصر زيدا. ویری گڈ, صحیح ہو گیا. اچھا کوئی اور میرے ساتھ کرنا چاہے گا اسی سوال جواب کو؟ جی سسٹر اسما. هل ينصر زیدن نعم ينصر زيدا. هل ينصرون زیدن نعم ينصرون زيدا. هل تنصر زیدن نعم أنصر زيدا. هل تنصرون زیدن نعم تنصر زيدا. نعم ننصر زیدن. جی ویری گڈ. اچھا اب ہم اگلا فعل لیتے ہیں. خلقہ سے بنتا ہے یخلق, یعنی وہ پیدا کرتا ہے. یخلق وہ پیدا کرتا ہے, یخلقون وہ سب پیدا کرتے ہیں, تخلق آپ پیدا کرتے ہیں, اخلق میں پیدا کرتا ہوں, تخلقون آپ سب پیدا کرتے ہیں, نخلق ہم سب پیدا کرتے ہیں. اچھا چلے سسٹر بشرا نے ہینڈ ریز کیا ہے, آپ میرے ساتھ یہ ٹیبل کیجئے. یخلقو وہ پیدا کرتا ہے, یخلقونا وہ سب پیدا کرتے ہیں, تخلقو آپ پیدا کرتے ہیں, اخلقو میں پیدا کرتا ہوں. جی تخلقونا وہ سب پیدا کرتے ہیں, آپ تخلقو سب ہم سب پیدا کرتے ہیں. تخلقون کا مطلب ہے جی آپ سب پیدا کرتے ہیں. ہیں, نخلقو ہم سب پیدا کرتے ہیں. جی ماشاء اللہ ویری گڈ. اچھا کوئی اور کرنا چاہے گا اس ٹیبل کو میرے ساتھ؟ جی سسٹر سائقہ آپ کروائیے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ یخلقو وہ پیدا کرتے ہیں, یخلقون وہ سب پیدا کرتے ہیں, نخلقو آپ پیدا کرتے ہیں, اخلقو میں پیدا کرتا ہوں. تخلقو آپ پیدا کرتے ہیں, آپ پیدا کرتے ہیں, اخلقو میں پیدا کرتا ہوں, تخلقون آپ سب پیدا کرتے ہیں, نخلقو ہم سب پیدا کرتے ہیں. سب پیدا کرتے ہیں. ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. اچھا اب ہم نیکسٹ ٹیبل پہ, نیکسٹ یہ جو ہے ہمارا عربی میں سوال ہے, پھر اس کا جواب عربی میں دینا ہے. هل يخلق شيئا اس کا مطلب ہے کیا اس نے کوئی چیز پیدا کی.
تو نوید صاحب آپ میرے ساتھ یہ سوال جواب کریں. لا یخلق شیئا نہیں هل اس نے کوئی يخلقون چیز شيئا؟ پیدا کی. میں سوال نہیں کرتا اس نے ہوں آپ جواب دیجیے. جی right. هل يخلقون شيئا عربی میں جواب لا دیجیے. یخلقون شیئا هل تخلق شيئا؟ لا اخلق لا شیئا يخلقون شيئا هل تخلقون شيئا؟ لا تخلق لا نخلق شیئا. لا نخلق شيئا. چلے جی ویری گڈ ٹھیک ہو گیا. اچھا سسٹر نوشابہ آپ بھی کروا لیں یہ سوال جواب میرے ساتھ. هل يخلق شيئا؟ جی سسٹر آپ کا مائک میوٹ ہے. لا يخلق شيئا هل يخلقون شيئا؟ لا يخلقون شيئا هل تخلق شيئا؟ لا أخلق شيئا هل تخلقون شيئا؟ لا نخلق شيئا لا نخلق شيئا. ماشاء اللہ ویری گڈ. اچھا اب ہم نیکسٹ. عربی میں عام طور پہ سوال ہوتا ہے میں یخلق، تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ اللہ یخلق. کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. اچھا اب ہم یہ اگلے فعل پہ آتے ہیں. ذکرہ اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے ذکر کیا. تو میں ایک ٹیبل یہ کر دیتا ہوں پھر آپ میرے ساتھ کروائیے گا. یذکرو وہ ذکر کرتا ہے، یذکرون وہ سب ذکر کرتے ہیں، تذکرو آپ ذکر کرتے ہیں، اذکرو میں ذکر کرتا ہوں، تذکرون آپ سب ذکر کرتے ہیں، نذکرو ہم سب ذکر کرتے ہیں. جی سسٹر نوشابہ کروائیے آپ. جی یذکرو وہ پیدا کرتا ہے، ذکر یذکرون کرتا ہے وہ ذکر کرتا ہے. وہ ذکر کرتا ہے سوری یذکرون وہ سب ذکر کرتے ہیں، تذکرو آپ ذکر کرتے ہیں، اذکرو میں ذکر کرتا ہوں، تذکرون آپ سب ذکر کرتے ہیں، نذکرو ہم سب ذکر کرتے ہیں. جی ماشاء اللہ ویری گڈ. اچھا سسٹر فائزہ آپ بھی کرا لیجئے. یذکرو آپ وہ ذکر کرتا ہے، یذکرون وہ سب ذکر کرتے ہیں، تذکرو آپ ذکر کرتے ہو، اذکرو میں ذکر کرتا ہوں، تذکرون آپ سب ذکر کرتے ہو، نذکرو ہم سب ذکر کرتے ہیں. جی ماشاء اللہ ویری گڈ. اچھا اب ہم اگلے فعل پہ چلتے ہیں. یہ فعل ہے عبادہ یعنی اس نے عبادت کی. اس کا مضارع ہوگا یعبدو وہ عبادت کرتا ہے، یعبدون وہ عبادت کرتے ہیں، تعبدو آپ عبادت کرتے ہیں، اعبدو میں عبادت کرتا ہوں، تعبدون آپ سب عبادت کرتے ہیں، نعبدو ہم سب عبادت کرتے ہیں. تو سسٹر حسینہ آپ کروا لیجئے. آپ نے نہیں کیا ابھی تک. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام علیکم السلام. جی جی یعبدو وہ عبادت کرتا ہے، یعبدونا وہ سب عبادت کرتے ہیں، تعبدو آپ عبادت کرتے ہیں، عبدو میں عبادت کرتا ہوں، تعبدونا آپ سب عبادت کرتے ہیں، نعبدو ہم سب عبادت کرتے ہیں. جی ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سر. اچھا یہ ہوم ورک کا ایک پیج ہے ورک بک کا. تو اس میں آپ کو 4 ٹیبل بنانے ہیں. ینصرو، یخلقو، یذکرو، یعبدو. تو آپ میں سے کون کرنا چاہے گا ایک ٹیبل میرے ساتھ؟ جی برادر نوید. جی ینصرو، ینصرون، تنصرو،
अंसुरु ताबुदु तंसुरूना तंसुरूना नंसुरूना नंसुरूना नंसुरु। नंसुरु। जी जी माशाल्लाह, वेरी गुड, अच्छा हो गया। अच्छा ब्रदर नजफ आप करा लीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं सिस्टर हूँ। जी अच्छा सॉरी सिस्टर नजफ, आप ये यज़कुरू का टेबल करा लीजिए। यस्कुरु यस्कुरूना तस्कुरु अस्कुरु तस्कुरूना नस्कुरु। नस्कुरु, माशाल्लाह, वेरी गुड। अच्छा अब हम एक सवाल ले लेते हैं इसमें से, इसका उर्दू में तर्जुमा करें। मैं यंसुरुन्नास, मैं यंसुरुन्नास। जी सिस्टर एनी आप बताइए। कौन मदद करता है लोगों की? जी वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है आपका। अच्छा अब हम नीचे देखते हैं, इसमें अरबी में कुछ सवालों का जवाब अरबी में ही देना है। हल ताबुदून अल्लाह, एक कर लेते हैं हम ये। सिस्टर फरजाना आप बताइए। नाम अबुदुल्लाह। जी माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक हो गया है। नाबुदुल्लाह, हाँ ये प्लूरल है ना, इस वजह से नाबुदुल्लाह आएगा इसमें। जी तो मेरे ख्याल में अब क्लास का वक्त हो गया है। सर ताबुदू जब आएगा तो फिर ना अबुदू आएगा ना, ताबुदूना जब आएगा तो तब नाबुदू आएगा। हाँ हमने ताबुदूना कहा है ना, ये जमा है। सर यहाँ पर हल ताबुदु अल्लाह लिखा हुआ है ना, ताबुदू वो तो दूसरे नंबर पे लिखा हल ताबुदून अल्लाह पहला वाला देखे आप, हल ताबुदून अल्लाह ये जमा में है तो इसका जवाब भी जमा में ही होगा। जी सर उसका आएगा नाम नाबुदुल्लाह। जी जी बिल्कुल यही जवाब है इसका, नाम नाबुदुल्लाह। चले माशाल्लाह से हमारे आज की रिवाइज क्लास रिवीजन खत्म हुई है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।